مسلمان جوان چ کلمہ کفر ون کیا خبر کتا وچ من خبر کو ایک کون اوتر میں بلوٹ کے مونوں نکے 20 بلوٹ کے سے اسی پابندی تھمس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پابندی تھمس کیا تنی ون نو مطلب بس اس کرا ڈانس تھی کیا کوڑے سے کرا لیکس لیکتی مطلب پھر شراب داما چھ چھم ہاو مطلب یہ سوری بس یلا ہسن کیا بس ہسن یہ پابندی کو سنا سن کے ہے شرس چھ جن کی شراب چھ جن کی غبت کر جن کی باسو کی نہیں بس وقت ساڑی چھ وقت جب بس آزاد مزاج کی ساسن کہ یہود نصارا ان پڑھنے آزاد یوت گچھا توت گچھا کوڑن سے گچھا کٹن سے گچھا فنکشن مناو ہا ہنی مون مناو ہا ہاں اور بدن نان کباب کھماو کھم کھماو وغیرہ کھماو سر رات اس آساو موشن جی خرافات اور پب جی گنداو لہو لیب گنداو یہ نماز کسی یہ پات تمس صبح صبح تھا نائن بجے سائڈ ایتھی یہ گسنا سن کے البتہ یہ چھ بہ پانو رلاون اس اللہ یہ عید نماز پڑھو کیا بلا کا تم تو سبب پلت اترا وتا بیان پکڑ پوتی جانا نماز کھماو کھلو کھماو کہو کھماو بس یہ بس یہ شریعت پابندی وابندی آسن چھ پابندی لگم استمو دم جے خاندر کرو سود ساد رات میں گیو کی ڈانس مو کرو کی کوڑن دپن پرد کرو اس پابندی کیا چس واہ مبارک اس نے چانی سر خیال اس یہ چے مبارک یوڑ نہ دوستو یہ مسلمان یوتھ اس سکتے ومیت